بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستوں، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگس کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈز، اس وقت میں آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست سی فری بٹ کوئن مائننگ سائٹ لے کے آیا ہوں۔ یہاں پہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے 250 گیگا ایشز فری کا ملے گا، اور ابھی تک سائٹ کو آئے ہوئے کچھ ہی گھنٹے ہوئے ہیں، یعنی آج یہ سائٹ لانچ ہوئی ہے، مارکیٹ میں بالکل نیو سائٹ ہے، تو آپ یہاں پہ جوائن کر کے اپنا پروفٹ جو ہے نکال سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ فرینڈز یہ دیکھیں، اس نے بتایا ہوا ہے کہ 0 days رننگ سائٹ ہے، سروس رن ٹائم 0 days ہے، اور یہاں پہ فرینڈز ٹوٹل ہیش پاور جو ہے اتنی یوز ہو چکی ہے، اور یہاں پہ ٹوٹل وڈرا جو ہے آپ یہاں سے اتنا نکال سکتے ہیں جب آپ کی اماؤنٹ اتنی ہو جائے گی، اور یہاں پہ ٹوٹل مائنرز یعنی ٹوٹل جو یہاں پہ لوگ ہیں 448 ہو چکے ہیں۔ اور یہاں پہ فرینڈز اس کے علاوہ یہ دیکھیں، یہ اس نے بتایا ہوا ہے کہ 250 گیگا ایشز سائن اپ بونس جو ہے فری کا آپ کو ملے گا۔ تو فرینڈز، جسٹ آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہاں پہ آپ نے سائن اپ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کے فارم جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ جی، تو فرینڈز یہاں پہ آنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے، اور یہاں سے فرینڈز آپ نے اپنی کنٹری جو ہے وہ سلیکٹ کر لینی ہے۔ فرینڈز، یہاں پہ تمام کنٹریز جو اویل ہیں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جتنی بھی کنٹریز ہیں وہ اویل ہیں۔ یہاں پہ پاکستان بھی ہے، اس کے علاوہ یہاں پہ اگر جائیں آپ بنگلہ دیش تو وہ بھی ہے، اور اگر یہاں پہ فرینڈز یہ دیکھیں، یہ بنگلہ دیش بھی، اور اس کے علاوہ انڈیا بھی یہاں پہ اویل ہے۔ تو فرینڈز، یہاں پہ یہ تمام کنٹریز جو ہیں وہ اویل ہیں، آپ جس کنٹری سے بھی تعلق رکھتے ہیں آپ یہاں پہ ایزی جو ہے وہ یہاں پہ فرینڈز کر سکتے ہیں سائن اپ، اور اپنی ارننگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز یہاں پہ یہ دیکھیں، ابھی یہاں پہ فرینڈز یہ انڈیا بھی ہے۔ تو فرینڈز، جو دوست یہاں پہ جس کنٹری سے تعلق رکھتے ہیں یہاں پہ ایزی جو ہے وہ یہاں پہ آ سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ یہ کیپچا فل کرنا ہے، کیپچا فل کرنے کے بعد آپ نے رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے، جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے رجسٹر ہوں، جسٹ میں لاگ ان کرتا ہوں۔ تو جیسے ہی میں سائن ان کے بٹن پہ کلک کروں گا تو میرے سامنے اس طرح کا اس کا فارم اوپن ہوگا۔ فرینڈز، اس فارم پہ یاد رہے، یہ اس نے بتایا ہوا ہے کہ ای میل اور یوزر نیم، آپ نے یہاں پہ اپنا ای میل ڈالنا ہے۔ اگر آپ یوزر نیم ڈالیں گے تو میرے خیال میں یہ آپ کو یہاں پہ سائن ان نہیں کرے گا۔ آپ نے یہاں پہ اپنا ای میل ڈالنا ہے، یہاں پہ پاسورڈ، اور کیپچا فل کرنے کے بعد آپ نے انٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ کو کوئی کسی قسم کا ویریفیکیشن میل نہیں آئے گی، جسٹ آپ نے یہاں پہ سائن اپ کرنے کے بعد یہاں سے لاگ ان کر لینا ہے۔ تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے، جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ جی، تو فرینڈز، آپ کے سامنے اس طرح یہ سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو اوپن ہو جائے گا، اور یہاں پہ دیکھیں یہ میری فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں فرینڈز، آپ کو جیسے یہ مجھے 250 گیگا ایشز کی فری کی مائننگ جو پاور جو مل چکی ہے، اور یہاں پہ میری فری کی ارننگ جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ تو اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ اپنے ریفرل لنک پہ جائیں گے، ریفرلز پہ کلک کریں گے، تو فرینڈز آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، یہاں پہ آپ نے یہ آپ کا ریفرل لنک ہوگا، اس کو آپ نے کاپی کر کے اپنے فرینڈز میں شیئر کرنا ہے۔ آپ اپنے فرینڈز میں جتنا زیادہ اس کو شیئر کریں گے، اس سے آپ کو ارننگ میں کافی اچھا جو ہے وہ پروفٹ ہوگا۔ یہاں پہ دیکھیں، ارن اپ ٹو 10% آن یور ایفیلیٹ یوزر۔ اگر آپ یہاں پہ اپنے فرینڈز کو ریفر کرتے ہوں، جتنے بھی دوست آپ کے ریفرل لنک سے جوائن ہوں گے، آپ کو یہاں پہ 10% تک پروفٹ جو ہے وہ ہوگا۔ تو اس کے علاوہ فرینڈز، ہم چلتے ہیں وڈرا پہ۔ تو فرینڈز، ان کا وڈرا جو ہے بہت ہی کم ہے۔ یہاں پہ فرینڈز یہ دیکھیں، اس کا وڈرا جو ہے 0.0002 بٹس ہی ہے۔ جب آپ کی یہاں پہ اتنی ارننگ ہو جائے گی تو آپ یہاں سے اپنا وڈرا جو نکال سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو سائٹ بالکل نیو ہے، آپ نے یہاں پہ ڈپازٹ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا یہ آپشن اوپن ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ فرینڈز، آپ کے سامنے یہ ان کا جو ہوگا ایڈریس بٹ کوئن کا، وہ آ جائے گا۔ اس کو آپ نے کاپی کر لینا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد آپ جس جگہ سے بھی اس کو بٹ کوئن بلاک چین یا اپنے بٹ کوئن سوری کوئن بیس یا جس ایکسچینج وغیرہ سے بھی آپ یہاں پہ اپنا کرنا چاہیں فرینڈز ڈپازٹ، وہ کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ فرینڈز منیمم اماؤنٹ جو ہے
वन जो है वो आप यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं, और पर डे इसको आपको इसका आपको इतना प्रॉफिट होगा। और यहाँ पे आप मेरे ख्याल में 1 से 2 दिन में अपना प्रॉफिट जो वो बिल्कुल इजी निकाल सकते हैं। और बिल्कुल साइट कुछ फ्रेंड्स न्यू आई है, तो आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं और अपना प्रॉफिट पे निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स बिल्कुल साइट न्यू है, यहाँ पे देख सकते हैं कभी साइट को 0 डेज़ हैं, इसको ज्वाइन कर लें जल्द से जल्द और यहाँ से अपना प्रॉफिट जो जल्द से जल्द निकाल लें। मैं आपको इस पे डिपॉजिट का मशवरा तो नहीं देता, आप अपने रिस्क पे करेंगे, लेकिन मैं आपको ये कहूँगा कि आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करके यहाँ से 10% तक प्रॉफिट जो है अपने रेफरल लिंक से निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, जो दोस्त ज्वाइन होना चाहें वो हो सकते हैं, और जो दोस्त अपने फ्रेंड्स को रेफ़र करेंगे उनको यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट होगा। और जितने भी ज़्यादा दोस्त आप यहाँ पे बना सकते हैं अपने फ्रेंड्स रेफरल लिंक से आप ज्वाइन करवा सकते हैं, तो आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। और मेरे ख्याल में आप मुझसे बहुत ही ज़्यादा अच्छे और बेहतर जानते हैं कि आपने किस तरह यहाँ पे रेफरल्स बनाने हैं और किस तरह आपने यहाँ से अर्निंग करनी है। तो फ्रेंड्स जो दोस्त नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और यहाँ पे फ्रेंड्स इस साइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स काइंडली प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, और जो दोस्त नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकॉन पे दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको बआसानी मिल सके और आपकी अर्निंग में और ज़्यादा बेहतरी हो सके। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने का शुक्रिया, प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक भी कर दें और कमेंट्स ज़रूर किया करें। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।